ابھی ہم نے بتایا ہے کہ ساری کائنات اللہ کا ہی ہے اس کی بھی تشریح عبدالقدر اللہ, اللہ علیہ نے اس طرح فرمائی کہ جب اللہ نے کن کہا تو ساری کائنات وجود میں آ گئی پھر اللہ تعالی نے کائنات کے سکون کو توڑنے کے لیے کائنات کو بسارت عطا کرنے کے لیے کائنات کو نگاہ منتقل کرنے کے لیے خود کو کائنات کے سامنے پیش کیا اور کائنات کے سامنے خود کو پیش کر کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں تمہارا رب ہوں اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب کائنات تخلیق ہوئی تو کائنات تو تخلیق ہو گئی لیکن کائنات کو یہ علم نہیں تھا کہ میں کیا ہوں کور ہوں کہاں اللہ تعالی نے خود کو کائنات کے سامنے کر کے اس کو آواز دی اس کو مخاطب کیا اور فرمایا میں تمہارا ہوں یعنی کائنات کو پہلا علم یہ حاصل ہوا کہ اس نے اللہ کی آواز سنی اور دوسرا علم یہ حاصل ہوا کہ اس نے اللہ کو دیکھا آواز سن کر اللہ کو دیکھنا یہ ایک ادراک کا مرحلہ ہوا اب ہم یوں کہیں گے ساری کائنات ادراک ہے وہ ادراک وہ پہلا ادراک اس ادراک نے اللہ کی آواز سنی اور جس ادراک نے اللہ کی ذات کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد اس بات کا اقرار بھی کیا کہ جی ہاں آپ ہمارے ہیں تو جہاں کائنات نے اقرار کیا اللہ کے ہونے کا اسی کو ازل کہا جاتا ہے اور جہاں کائنات نے اللہ کو دیکھ کر اللہ کی ربانیت کا اعتراف کیا اور اقرار کیا اسی کو کلندر بابا اولیا رحمۃ اللہ علیہ شعور چہاروں کہتے ہیں اسی کو نقطۂ بحدانی کہتے ہیں اسی کو زمان غیر متواتر کہتے ہیں اور اسی کو نقطہ ہے سیاہ سے تشریح ہیں وہ فرماتے ہیں کہ انسان اور ساری کائنات ایک نقطہ ہے اور اس نقطے کے اندر پوری کائنات بھی موجود ہے اور خود اللہ تعالیٰ بھی موجود ہے سالک جب اپنے اندر موجود اس نقطے کو تلاش کر لیتا ہے اور اس نقطے سے متعارف ہو جاتا ہے تو وہ جب اپنے اندر موجود نقطے کے اندر جھاگتا ہے یہ دیکھتا ہے تو اسے نقطے میں ساری کائنات بھی نظر آتی ہے اور کائنات کے بنانے والی ہستی اللہ بھی اس کے تعلق نہ آ جاتا ہے تو یہ کتاب قلم جس کی تشریحات آپ سن رہے ہیں نو انسانی کو اس طرح متوجہ کرتے کہ اللہ سے جو رشتہ ہے انسان کا وہ دوری کا رشتہ نہیں ہے وہ ایسا رشتہ ہے کہ اللہ نے ہی انسان کو اور ساری کائنات کو سبھالا ہوا ہے اور وہ یہ ہے کہ انسان ایک طرف گوشت پوش کا انسان ہے دوسری طرف روح کا بنا ہوا انسان ہے تو روح اور گوشت پوش کو اگر مجموعی طور پر سمجھا جائے تو یہ کہا جائے گا کہ ایک نقطہ ہے اور اس نقطے کے اندر تمام نکوش فلم کی طرح کائناتی خال ہے اور یہ کائناتی خال جو نقطے کے اندر ہے اس کی حیثیت علم کی ہے اور علم کی حیثیت اترا کی ہے اس سمری کے بعد اب میں اترا کے بارے میں بابا اور جو کچھ فرمایا اس کی تشریح کرتا ہوں الندر بابا اور رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اطلاع کیا ہے حضرت عیسیٰ نے فرمایا گاڈ سیڈ لائٹ اینڈ لائٹ خدا نے کہا روشنی اور روشنی ہوگی اسی بات کو قرآن پاک نے کن فیقون سے بیان کیا ہے اللہ تعالیٰ نے کہا ہو جا اور وہ ہو گیا اور جب اللہ جب اور جب ہم لفظ اللہ کا تذکرہ کرتے ہیں تو اللہ کو روشنی کے علاوہ کوئی نام نہیں دے سکتے مطلب یہ ہے کہ جب روشنی نے اپنے کسی پروگرام کو نشر کرنا چاہا اس پروگرام کو جو روشنی کے ذہن میں محفوظ ہے تو اسے حکم دیا حکوم کے بعد ذہن کے اندر موجود پروگرام کا مظاہرہ یوں ہوا کہ روشنی نے کہا روشنی اور روشنی ہوگی اس لیے کہ روشنی کے ذہن میں جو کچھ ہے اسے روشنی کے علاوہ کوئی نام نہیں دے سکتے فارمولہ یہ بنا کہ ساری کائنات ایک روشنی کے ذہن کا پروگرام ہے چونکہ سارا پروگرام روشنی کے ذہن سے منتقل ہوا اس لیے پروگرام کا ہر جز ہر کردار روشنی کے علاوہ کچھ نہیں بات کو قرآن پاک نے اللہ نور سماوات اللہ آسمان اور زمین کا نور یعنی روشنی ہے کہہ کر بیان کیا ہے جب یہ بات طے ہو گئی کہ روشنی کے ذہن سے برآمد ہوا پروگرام ہی کائنات ہے تو یہ ثابت ہو گیا کہ کائنات میں موجود شے روشنی ہے اب ہمارے اندر جو بسارت ہے وہ بھی روشنی ہے سماعت ہے وہ بھی روشنی ہے و فراست کی صلاحیت بھی روشنی ہے جس ماحول میں زندہ ہیں اس ماحول میں تمام چیزیں روشنی ہیں کائنات کا ہر چھوٹا جز اور بڑا جز روشنی ہے اس طرح کہا جائے گا کہ ہماری نظر کسی کتاب پر پڑتی ہے تو کتاب اور کتاب کے الفاظ بھی روشنی ہیں ہماری نظر خود روشنی ہے کیونکہ کتاب بھی روشنی ہے الفاظ بھی روشنی ہے اس لیے روشنی کے علاوہ نام نہیں رکھ سکتے نہ روشنی کے علاوہ ہم کچھ دیکھ سکتے ہیں جب کتاب پڑھتے ہیں تو روشنی پڑھتے ہیں روشنی سمجھتے ہیں اس لیے کہ جب روشنی پڑھیں گے تو روشنی سمجھیں گے روشنی کیا ہے روشنی ایک اطلاع ہے کائنات میں ہر چیز روشنی ہے تو اب یہ کہنا پڑے گا کہ روشنی ایک اطلاع ہے یعنی روشنی اور اطلاع ایک ہی چیز ہے اسی بات کو ابتدا اسی بات کو آپ ابتدائی صفحات میں پڑھ چکے ہیں ابتدائی سفاق میں بیان کیا گیا ہے کہ انسان اپنی حفاظت کے لیے لباس بناتا ہے وہ لباس سوتی کپڑے کا اونی کپڑے کا یا کھان کا ہوتا ہے جب تک لباس گوشت کے جسم پر ہے لباس میں حرکت ہے جب جسم پر سے لباس اتار دیا جاتا ہے تو لباس میں حرکت نہیں رہتی پرابا اولیا نے لباس کو گوشت پوش کا جسم قرار دیا ہے یعنی گوش پوز کا نظم کسی ہستی کا لباس ہے اس کو پرندر بابا اور یعنی نسمے کا نام دیا ہے یہ وہی نظم ہے جسے سائنسداں اورا کہتے ہیں مفہوم یہ ہے کہ اب سائنس اتنی ترقی کر چکی ہے کہ اس نے یہ دیکھ لیا ہے کہ انسان اور انسان کے علاوہ جتنے بھی افراد ہیں سب روشنیوں کے خول میں بند ہیں روشنی بجائے خود ایک روشنی روشنی دوسری طرف اپنی خودی کو ظاہر کرنے کے لیے روشنی ہے مقصد یہ ہے کہ کائنات میں جتنی چیزیں موجود ہیں اس کی حیثیت روشنی ہے روشنی مظاہرہ کرنے کے لیے لباس بناتی ہے جب تک روشنی لباس سے رشتہ قائم رکھتی ہے لباس قائم رہتا ہے اور جب روشنی لباس سے رشتہ توڑ لیتی ہے تو لباس بکھر جاتا ہے روشنی کی حرکت مسلسل منتبات ہے روشنی کسی لمحے چین سے نہیں بیٹھتی روشنی میں مسلسل ہے اس لیے ہر لمحہ ہر آگ نیا روپ نیا لباس بنا کر روشنی کے سامنے مظاہرہ کرتی ہے یا خود اپنے سامنے اپنا مظاہرہ کرتی ہے مظاہرہ اطلاع پر قائم ہے روشنی بتاتی ہے کہ میں ہوں اور میں ہوں اطلاع کے علاوہ کچھ نہیں اب یہ تلاش کرنا ضروری ہو گیا ہے کہ اطلاع یا روشنی کا محلوق کیا ہے